قسمت میری چمکائیے چمکائیے آقا آقا قسمت میری چمکائیے چمکائیے آقا قسمت جملے میں اتنی کیفیت ہے اگر سارے مل کر کہیں گے تو محفل میں انشاءاللہ ایک ماحول بن جائے گا اور دستک دیتے رہنا تو کبھی نہ کبھی جواب مل ہی جاتا ہے۔ ہم پڑھیں گے حضور سب مل کے پڑھیں سب مل کر پڑھیں انشاءاللہ۔ ہمارا ایمان ہے کہ ہر محفل کے اندر کوئی اللہ کا ایک ولی ایسا ہوتا ہے جس کے صدقے ساری محفل پر کرم کرتا ہے۔ اگر سارے مل کر کے ہو سکتے ہیں خوش نصیب کے صدقے ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے ہم سب پر کرم ہو جائے۔ ذرا مل کر کے دیں مجھ کو بھی درے
مدنی مدینے والا اپنے دل تیرا ٹھکانا مدنی مدینے والے تیری جب کے بید ہوگی تبھی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے بہار آنکھوں میں میری آپ سما جا یہ آقا کا آنکھوں میری آپ سما جا دیدار کی خاطر بیتاب دیدار کی کیا سن کر وہ ہمیں پاس بلائے تو عجب کیا سن کر وہ ہمیں پاس بلائے تو عجب کیا چشم تمنا پھر بھی وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا بیتاب دیدار کی خاطر للہ اشک رحمت ہے حضور آپ کی آنکھوں میں اشک رحمت ہے یہ آنکھ میری ضیا اشک بار آپ سے ہے میرے خواب میں آ جا
چشم عشق بار برس سرزمین کو ترسے